من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاء يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. في هذه المختلفة الناس وجمال ذلك الإسلام في هذه الصعاد من الشيس كمخاطب كمان حضرات جیسے کہ آپ واقف ہیں ہم ہمیشہ عنوان مخرب پہ چھوڑ دیتے ہیں اور انہوں نے ایک ایسا عنوان دیا ہے جو آج کا جیسے کہتے ہیں انگریزی میں کرنٹ ٹاپک یعنی برننگ ٹاپک کرنٹ ٹاپک یہ جو ہے انہوں نے دیا ہے انسانی حقوق قرآن اور حدیث کی روشنی میں. آپ اس سے بھی واقف ہوں گے ایک ہیومن رائٹس کمیشن کے نام سے گورنمنٹ کی ایک تنظیم ہے گورنمنٹ کا ایک کمیشن ہے ہوتا ہے اس میں بھی وہ بحیثیت جج رہ چکے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد. اچھا کمال یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ ہے عام پبلک کے شکایات انسانی حقوق کے بارے میں, دوسری طرف یہ ہے کہ وہ اس وقت بورڈ میں ایک ایسے عہدے پہ فائز ہیں جہاں پر کہ یہ جو ازدواجی تعلقات کی بگاڑ ہوتی ہے طلاق کی نوبت پہنچ جاتی ہے خدا کی نوبت پہنچ جاتی ہے. تو وقف بورڈ میں ایسی تنظیم ایسی نشست ہوتی ہے جس میں وہاں مشورہ کیا جاتا ہے ان کو کوئی اگر طلاق کے لیے خدا کے لیے آئے تو مفاہمت کی کوشش کی جاتی ہے. اس تنظیم میں بھی ان کا بہت بڑا حصہ بڑا رول ہے. یہاں جب آتے ہیں تو بعض وقت کبھی دیر سے آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بھائی میاں بیوی کے جھگڑے آپ کو معلوم ہے سسرال والے اور سمدارے والے آپس میں اس کی وجہ سے مجھے دیر ہو گئی. چنانچہ یہاں کبھی آ کے نماز کے لیے بھی جانا پڑتا ہوں اثر پڑھنے کے لیے بھی دیر ہو. تو ایسے آپ کے آج کے مخرج صاحب کے بارے میں تفصیلات ہیں میں اور زیادہ تو نہیں کہہ سکتا اس وجہ سے کسی منہ پہ بھی تعریف کرنا مشکل ہے. تو آج ان کی کمان یہ محفل جامع مسجد عالیہ کانفرنس ہال میں بعد نماز عصر آج بتا رہی ہے 6 جنوری 2018 مطابق 18 رجب 39 ہجری منعقد ہو رہی ہے اور یہ سلسلہ تاریخ اسلام کے 808 نشست ہے. آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری ہر سال 45 نشستیں ہوتی ہیں یعنی 10 سال میں 450 اور اس طریقے سے 808 کے معنی کیا ہوتے دیکھ لیجیے آپ. 45 نشستیں اور وہ 45 نشستیں اس طریقے سے ہوتی ہیں کہ رمضان میں
محافل نہیں ہوتے اور پھر بعض وقت ایسا تہوار آ جاتا ہے تاریخ میں یا بعض وقت کرفیو لگ جاتا ہے, بہرحال کچھ نہ کچھ وجوہات ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں آج کے محفل کا عنوان بڑا ہی دلچسپ ہے, اور جیسے ابھی کسی نے کہا کہ وقت کا برننگ ٹاپک ہے, تو میں آپ سے گزارش کرنے سے قبل ایک چیز اور دو اور پروگرام کے بارے میں بتا دوں گا. پیر کے دن مسئلہ فلسطین اور مسلمین, سید مفتی سید الیاس ہاشمی ندوی جو آپ کئی مرتبہ مخاطب کر چکے ہیں اور بڑے بہترین مقرر ہیں, پیر کے دن اسی مقام پر اسی وقت پہ ان کا بھی خطاب ہے اور وہ بھی برننگ ٹاپک ہے فلسطین. آپ جانتے ہیں اخبارات اٹھا کے دیکھ لیجیے, اس میں سب فلسطین کے بارے میں کیا دنیا میں تہلکہ مچا ہوا ہے, اور دیکھ لیجیے بے حد اتحاد سے زیادہ اس سے خراب سچویشن کبھی نہیں ہوا, اور فلسطینی مارے جا رہے ہیں آج بھی اخباروں میں ایک شاید فلسطینی آ رہا. اس کے بعد جو ہے پروفیسر مجید میدان بہت ہی اہم عنوان سے اخبار شناسی کی محفل اگلے چار شبے کو مخاطب اس کو مخاطب کریں گے. اقبال کی شاعری میں عصری افکار, عصری کے معنی دور حاضر کی, ہم اثر اثر یہ جو ہے دور حاضر کے بارے میں کہا جاتا ہے. تو دور حاضر کے بارے میں اقبال کی شاعری کے جو افکار ہیں 100 سال پہلے یا 80-90 سال پہلے جب انہوں نے کہا تھا, تو آج وہ کتنے سادے کھاتے ہیں وہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک ایسا شاعر جو انتہائی دور بھی تھا اس نے کیا کہا ہے وہ دیکھا. آخر میں ایک دو باتیں اور کہہ کے میں مدعو کروں گا آج کے مفید صاحب کو. ایک تو یہ ہے کہ میں نے ایک مبارکباد کا خط تحریر کیا تھا اخبار منصف کو, جس میں میں نے اس بات کا خیال کا اظہار کیا تھا. بات یہ ہے کہ وہاں محمود انصاری جو منصف کے فاؤنڈر ایڈیٹر تھے وہ ہمارے ساتھ نعمت ترقی اردو میں شریک تھے, اور اس کے بعد پھر خان لطیف خان صاحب آئے اور اس کو سنبھالے, اور پچھلے 20 سال میں منصف نے جو مقام پیدا کیا ہے آپ کو اندازہ ہے کہ اس نے ایک انقلاب برپا کیا, کیونکہ ہندوستان میں سب سے زیادہ اشاعت اس اخبار کی تھی. تو وہ میں ان کو ایک لیٹر لکھا تو وہ آج اخبار میں شائع ہوا ہے, منصف میں پڑھ لیجئے. اور اس کا ذکر اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ میں مبارکباد اس لیے بھی دیا کہ ہمارے محافل کے برابر رپورٹنگ وہاں پر ہوتی, شاید کبھی نہیں ہوئی ہوں گی چھٹ گئے ان کو مجبوری سے, ورنہ اس کی رپورٹنگ ہمارے جو مقررین ہیں ان کی رپورٹنگ وہ برابر کرتے ہیں, وہ بھی کرتے ہیں. پبلک گارڈن کے واکر ایسوسیشن کا لیکچر بھی ہیلپ ہوتا ہے, تو وہ بھی ایک بات میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا. اور پھر دوسری بات یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جن صاحب کو یہ نہیں ملے ہیں یہ پرچے لیتے جائیے, اور پہلے سے ہی میں نے کہا کہ آپ ہمارے سفیر بن جائیے اور اپنے اپنے حلقوں میں ان کو دیجیے. یہ تبلیغ کا مقام رکھتے ہیں, یہ لیکچرز ہیں تبلیغ کا مقام رکھتے ہیں, اور تبلیغ کے لیے آپ جو کام کریں گے, لوگ گھر بار چھوڑ کے فضلہ پہ چلے جاتے ہیں آپ کسی کو دینے کے لیے, کوتاہی مت کیجیے, دو دو چار چار آٹا کیجیے, کہیں پہ پیمفلیٹ پڑوس اڑوس بورڈ نوٹس بورڈ مساجد اس کے اندر لگائیں. میں ابھی تمام خیالات کے اظہار کے بعد پھر آپ سے ایک بار اور یاد دلا دوں, 26 جنوری کو بہت اہم جلسہ اردو ہال میں منعقد ہوگا بعد مغرب کے, اس میں تشریف لا رہے ہیں آپ کے جانے پہچانے مخرج تقی عابدی صاحب, جنہوں نے ہمیں اس سے پہلے بھی ہماری محفل کو گرمایا اردو ہال میں جگہ نہیں تھی سننے کے لیے, تو وہ آ رہے ہیں 26 جنوری اور اس دن شام میں بعد مغرب کو خطاب رہے گا. آپ اچھی طرح سے ابھی سے نوٹ کر لیں, ورنہ یہ نہیں چلے گا کہ سر یہ مصروفیت کیوں مصروف ہے, امریکہ سے طے کر دیے ہیں اور یہاں کہ آیا اگر آپ نہیں سا سکے تو مشکل ہے. لہٰذا گزارش ہے آج کے مخرج صاحب سے کہ وہ شہر نشین پر تشریف لائیں اور اپنے زمین کے آلات سے ہمیں استفادے کا موقع دیں. دیکھیے حقوق انسانی کو سمجھنے کے پہلے ہم تھوڑا یہ مغرب کا بھی نظریہ سمجھ لیں کہ مغرب والوں کی ہمیشہ عادت ہوتی ہے کہ وہ ہر چیز کو کہتے ہیں کہ ہماری طرف سے ہوا, حالانکہ یہ ایسا نہیں ہوتا ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ 15 جون 1214 یعنی 1214 انگریزی حساب سے 1214 میں ایک ماگنا کارٹا بول کر جو ہے ایک
लिखा था जिसमें असल जो है फ्रीडम ऑफ चर्च की बात थी उसमें और लैंडलॉर्ड्स की बात थी और उसमें यहाँ तक था कि कोई बेवा किसी कम खानदान में शादी नहीं करे, यानी इसमें एक ह्यूमन राइट्स का फेलियर भी पहले से था कि शादी पर भी पाबंदी कि ये अपने से लोअर खानदान में शादी नहीं करेगी, उसका मंजूर है मंजूर। उसके बाद जो है अब आप देखिए कि जहां तक हमारा मजहब बताता है जितने पैगंबर आए वो इंसानी भूख के ताल्लुक से ही बात की और अल्लाह ताला चाहता भी यही था कि इंसानी भूख बताए जाए इंसानों को। देखिए हमारे मजहब में बल्कि हर मजहब में हुकूक-उल्लाह भी है और हुकूक-उल-इबाद भी है। बाद वक्त फर्ज कीजिए मैं कुछ नमाज पढ़ने में कोताही कर लूँ या रोजा रखने में कोताही कर लूँ या हज के करने में कोताही कर लूँ, कोई भी कोताही कर लूँ, अल्लाह ताला गफूर है रहीम है, ये उसकी मर्जी पर है और वो चाहे तो मुझे मेरे कसूरों से माफ कर देता है। लेकिन वो कहता है अल्लाह ताला चूंकि इंसाफ करता है तो लिहाजा अल्लाह कहता है कि हुकूक-उल-इबाद में माफ नहीं करूंगा जब तक कि वो तुमको माफ न कर दे, और अगर वो माफ नहीं करता है तो फिर तुम्हारी नेकियां उसको दे दी जाएंगी जो जितना आपने उसको तकलीफ दी थी, या अगर आपके पास नेकियां नहीं है तो उसके बदियां आपके सर पर डालती है। तो उस लिहाज से देखिए शुरू से ही जो है अल्लाह ताला पैगंबरों को भेजते रहे और वलिया तमाम लोग जो है यही बताते रहे। अब जैसा मूसा अलैहि सलाम के 10 कमांडमेंट्स मशहूर हैं, वो 10 कमांडमेंट्स क्या हैं एक दो चार मैं आपको बताता हूँ। थाउ शैल नॉट किल, यानी ये जो है एक बुनियादी हुकूक है इंसान का कि वो जिंदा रहे, और दूसरा ये है कि थाउ शैल नॉट कमिट अडल्ट्री, अडल्ट्री जिसको आज तो कोई गुनाही नहीं समझा जाता, यानी जिना, जिना बिन जबर नहीं, जिना अपनी मर्जी के साथ, तो और थाउ शैल नॉट स्टील, इस किस्म के 10 कमांडमेंट्स हैं जो ये आपको बताते हैं कि इसमें कुछ नहीं हुआ। इस तरीके से आप देखिए तो आपके 8-fold part ऑफ बुद्धा है उसमें भी जो है वो बताता है कि राइट नॉलेज, राइट थिंकिंग, राइट स्पीच, ये तमाम चीजें वो बताता है, तो इससे आपको ये मालूम होता है। फिर उसके बाद आप ईसा अलैहि सलाम की तालीमात को देखिए, तमाम पैगंबरों की तालीमात को देखिए, तो आपको ये मालूम होगा कि तमाम तालीमात इंसानी हुकूक का तहफ्फुज़ फरमाते हैं। उसके बाद यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली 10 दिसंबर 1948 उसको ह्यूमन राइट्स डे कहते हैं और मनाया भी जाता है पूरी दुनिया में। अब उसमें क्या कहे 30 पॉइंट्स हैं उसमें, जैसे ऑल ह्यूमंस आर बॉर्न फ्री एंड इक्वल इन डिग्निटी, एवरीवन इज एंटाइटल्ड टू ऑल राइट्स एंड फ्रीडम, नो वन शैल बी हेल्ड इन स्लेवरी, नो वन शैल बी सब्जेक्ट टू टॉर्चर वगैरह वगैरह, इस सब के 30 जो है उसमें जो है क्लॉजेस हैं। अब आप देखिए कि बताया तो बहुत कुछ जाता है लेकिन आज ये है कि मैं मुझे याद आता है वो लक्ष्मण साहब थे शायद, अगर मैं गलती नहीं करता वो जस्टिस भी थे सुप्रीम कोर्ट के, फिर उसके बाद वो लॉ कमीशन के चेयरमैन भी थे, तो ये मेरी कोशिश खुशकिस्मती थी कि उनके साथ मैं कोचियर कर रहा था, यानी हम दोनों बैठे थे जलसे में और मैंने तकरीर की तो उन्होंने कहा बहुत पसंद किए और उन्होंने कहा कि आपने सही कहा। आज आलम यह है कि तमाम ह्यूमन जितनी गंदगियां हैं उसको आप ह्यूमन राइट्स कहते हैं। मिसाल के तौर पर कौमे लूत के फैल को आप उस गंदगी को आप कहते हैं कि ये इंसानी हक है, लिहाजा आज आधे से ज्यादा दुनिया के ममालिक में ये गंदगी ना सिर्फ जायज है बल्कि मर्द शादी भी कर सकते हैं, इसी तरीके से दो औरतें भी शादी कर सकते हैं,
اور آپ کو حیرت ہوگا جب میں تقریر کیا دلی میں، اس کے 15 دن کے بعد دلی ہائی کورٹ نے کہا کہ اخلاق بازی یعنی جو لوط کی قوم، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا جو فعل تھا وہ جائز ہے، ہائی کورٹ نے کہا، بعد میں سپریم کورٹ نے اس کو اسٹے دیا، لیکن آج بھی لوگوں کو سزا ہوتی نہیں اس وجہ سے کہ کوئی لوگ جا کے بولتے نہیں۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ آج ہم ہیومن رائٹس یہ کہتے ہیں کہ ننگے گھومنا بھی ہمارا ہیومن رائٹس ہے، یعنی جتنی گندگیاں ہیں اس کو آپ ہیومن رائٹس کہتے ہیں، اور اس کے بعد آپ جو ہے تمام لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کی آزادی ہے، تم جو چاہے بول لو۔ تو چنانچہ یہاں تک حالت ہو گئی ہے کہ لوگ امریکہ وغیرہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف بھی بولتے ہیں اور ان پر کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا۔ یہاں ایک بات یاد رکھیے کہ جتنے حقوق ہمارے ہیں وہ پورے لامحدود نہیں ہیں، ہر چیز کی ایک حدود ہے۔ جس مثال کے طور پر ایک صاحب بڑا اچھا ایک وہ معلوم ہے آپ کو، جو کتاب لکھا وہ بظاہر مسلمان کہلاتا ہے، وہ آج بھی زندہ ہے، اور اس نے بہت بدتمیزی کی باتیں لکھی۔ تو ہمارے ایک ڈاکٹر سے انتقال ہو گیا ان کا، ان کے پاس ایک صاحب نے کہا کہ صاحب لکھا تو کیا ہوا، ان کا وہ رائٹ ٹو اسپیچ ہے، آپ کو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ڈاکٹر صاحب بڑے ہوشیار تھے، انہوں نے کہا کہ میں نے سنا کہ بھابھی جو ہے زنا کرتی ہیں، تو وہ ایک دم بھڑک کے کھڑے ہو گیا مارنے کے لیے۔ تو انہوں نے کہا دیکھیے تمہاری بیوی کے تعلق سے میں ایک بات کیا تو اتنا زیادہ غصہ آیا، اور نعوذ باللہ امت کی ماؤں کے تعلق سے جو بدتمیزی کی باتیں وہ کیا ہے، تو آپ سوچیے کہ تمام مسلمانوں کو کتنا غصہ نہیں آئے گا۔ تو اس نے کہا آپ صاحب صحیح کہا۔ تو اس طریقے سے دیکھیے ہم کسی کی عزت میں کیچڑ میں اچال سکتے ہیں، کئی چیزیں ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا یہ جو قرآن کے آیات ہیں اس وجہ سے میں اس کو رکھ کے لایا ہوں۔ دیکھیے قرآن میں کیسے انسانی حقوق بتائے گئے ہیں، قرآن اور حدیث میں۔ دیکھیے سب سے پہلے ہماری بات یہ ہے کہ نہ صرف زکوٰۃ ہی نہیں ہے، زکوٰۃ سے ہٹ کے بھی ہم کو خیر خیرات اور صدقہ کہتے ہیں۔ صدقے کو ہم یہاں اردو میں بہت برا سمجھتے ہیں ہمارے حیدرآباد میں صدقہ، لیکن صدقے کے اصل معنی یہ ہے کہ کوئی نیک کام کرنا، جیسا آپ کے عربی میں تو کہتے ہیں کہ آپ اپنے بیوی بچوں پہ بھی جو قرض کرتے ہیں وہ بھی صدقہ۔ تو اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیشہ یہ سرکار سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے پوچھا گیا کہ ہم کیا خرچ کریں، تو آپ نے کہا کہ جو تمہارے خرچ سے بچ جائے وہ خرچ کر دو۔ لیکن آج ہم سب کی حالت یہ ہے جس میں بھی شامل ہوں، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، ہماری جو ہے اس کبھی ختم نہیں ہوگی حتیٰ کہ یہ ہم خبر کا منہ نہ دیکھ لیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ذریات میں ہے کہ محروم، ان کے مالوں میں سوالی اور غیر سوالی سب کا حق۔ تو ہمارے مال میں، اور اس طریقے کے ابھی میں گیا تھا تو اتفاق سے دوسرے لوگ آ گئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم دیکھیں یہاں پھر ایک غلطی، جیسے 3 طلاق کا مسئلہ ہو رہا ہے ویسے یہ مسئلہ بھی آگے بڑھے گا۔ وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی باپ کا بیٹا یا بیٹی اس کی زندگی میں مر جاتے ہیں تو قانون قرآن کے حساب سے ان کو شریعت میں حصہ دیے، ان کے پوترا پوتری نواز کے نواز۔ لیکن یہ غلط مت سمجھیے آپ، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے 2-3 ذریعے بتائے۔ ایک تو یہ کہ دادا کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں ہبا کرتے پوترے جو لام ہے وارث سے وراثت سے محروم ہو گئے ان کے لیے ہبا کرتے، اور اگر ہبا نہیں کرتا تو 1/3 تک وہ وصیت بھی کر سکتا ہے۔ اگر وہ بھی نہیں کرتا ہے تو قرآن کی ایک آیت ہے کہ جب تم اپنا مال تقسیم کرنے لگو تو ان لوگوں کو بھی دو جو مستحق نہ۔ تو ہم چونکہ یہ چیز پر عمل نہیں کرتے، لہذا آج کئی اسلامی ممالک میں یہ قانون میں تبدیلی کر دی گئی ہے اور کہا گیا ہے
जैसा बेटे को जिंदगी में मिलता था वो पोतरे पोतरियों को मिलना चाहिए, जैसा बेटी को मिलता था वैसा नवासे नवासे को मिलना चाहिए। तो ये हमारी इस्लाम से कम इल्मी की वजह से होता है। जैसे तलाक का मसला है, अगर आप एक तलाक दें और चार महीने दस दिन तक आप बीवी से रुजू ना करें तो मसला वही होता है, तलाक हो जाती है, लड़की भी दूसरी शादी कर सकती है, लड़का भी दूसरी शादी कर सकता है। लेकिन क्योंकि हम लोग बताते नहीं, खुद बात में इसका जिक्र नहीं करते, तो इस वजह से हम लोगों को मालूम नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अखबारों का उनका हुक्म, और एक जगह आयत में फरमाते हैं, हदीस में सरकार फरमाते हैं कि अखबारों को उनके हुकूक तुम्हें जरूर कियामत के दिन अदा करने पड़ेंगे। तो अगर तुम अब नहीं देते, जैसा मैंने अभी कहा आपकी निकियां उनको दे दिए जाएंगे, उनकी नहीं है आपके पास नेकी नहीं है तो उनके गुनाह आप पर डाल दिए जाएंगे। फिर बनी इसराइल में की आयत नंबर 70 में अल्लाह ताला बनी इसराइल की आयत नंबर 70 में फरमाते हैं, हमने आदम की औलाद को इज्जत बख्शी और खुशकी और दरिया में उनको सवार किया और रोजी दी उनको पाकीज़ा चीज़ों ने, हमने उनको बहुत सी मखलूकात पर फौकियत दी। फिर वतीन व ज़ैतूनी पढ़ते पढ़ते हैं आप सूरह तीन में आयत नंबर 4 है, लखद खलकना इंसान फी अहसन तक़वीम, हमने आदमी को अच्छी शक्ल और सूरत में पैदा किया। फिर अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हारे नफे के लिए जमीन की सारी चीजें पैदा की, लेकिन इंसान और जिन्नात को क्यों पैदा किया? फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने इंसान और जिन्नात को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब जमाने जाहिलियत में तो इस कदर बुरा सलूक किया जाता था कि रोम वगैरह में गुलाम को इंसान ही नहीं समझा जाता था, बल्कि कभी दावत करना है तो गुलामों को मार दिया जाता था, उनकी खोपड़ियों में आग जलाई जाती थी। तो अब बहुत से लोग ये कहेंगे कि साहब इस्लाम आने के बाद भी गुलाम को नहीं हटाया गया। तो देखिए उस वक्त क्योंकि जन्म पकड़े जाते थे लिहाजा गुलाम बनाते थे, लेकिन इस कदर उनको सहूलतें दी गई कि सरकार हर मामले में तकरीबन कुरान में भी है और सरकार भी फरमाते थे, बार बार में कहते थे कि तुम ये गुलाम आजाद करो। फिर उसके साथ ये कहते थे कि तुम जो खाए उसको खिलाओ, तुम जो पहने उसको पहनाओ, गुलाम से ज्यादा काम मत लो, यानी तकरीबन उसको बराबरी का दर्जा दे दिया गया था। जो आहिस्ता आहिस्ता वो खत्म होते गया, लेकिन यहाँ अमेरिका में भी वो हालत थी, ऑस्ट्रेलिया में भी वहां के जो नेटिव थे उनको भी तबाह कर दिया गया। और आप देखिए, आपको मालूम है कि जब सरकार और लोग उमरे को जाना चाहे और रोक दिए गए, और इत्तेफाक से पहली बार जिंदगी में सहाबा भी जो है सरकार की बात नहीं मान रहे थे, एहराम खोलो ये खोलो, वो लोग उसको जो सुले हदीबिया को समझ रहे थे कि ये बड़ा ही नुकसान है, क्योंकि बाजार ऐसा था कि उसके शरायत बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ पड़ रहे थे। मसलन उसमें एक शर्त ये थी कि अगर कोई मुसलमान मक्के से मदीना चले जाए तो वो वापस नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई मक्के से मुसलमान होकर आ जाए तो उनको वापस करना पड़ेगा। तो बाजार ये तमाम चीजें बड़ी ही तकलीफ देती। तो आप देखिए औरतों का भी देखिए, लोग कहते हैं कि औरतों की अपने कम होती है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, उस वक्त कोई अम्मा साथ थे तो हाँ मुसलमान, तो ये जब रंजिदा पहुंचे सरकार कि कोई मेरी बात नहीं मान रहा है, तो आपने कहा कि आप सबसे पहले आप बाल कटाइए और अपना एहराम उतारिए और जानवर को ज़िबा कर दीजिए। तो जब सरकार ने किया तो तमाम सहाबा ने भी वही किया। तो देखिए औरतों की भी कितनी, और तो औरतों का भी कैसे मुकाम है। आप देखिए कि जब पहली बार आपको जब वही आती है तो बीबी खदीजा जो है कैसे आपको समझाते हैं कि आप रहम दिल हैं, आप मेहमानों की करते हैं, गरीबों का ख्याल रखते हैं, यतीमों का ख्याल रखते हैं, यानी तमाम किस तरीके से आपने उनको तसल्ली की सरकार। तो औरतों का भी क्या मुकाम है,
ہمارے ذہنوں میں یہ غلط خیال ہے کہ عورتیں دین پڑھنے کے بعد کی بات ہے، جب دین اور دنیا کا علم الگ کر دیا گیا۔ دیکھیے ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت ہے۔ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے جو سرکار کا نکاح ادا کیا گیا وہ اس وجہ سے کیا گیا کہ آپ کافی کم عمر تھے، اس وجہ سے کیا گیا کہ تمام زندگی کے ہر پہلو پر آپ بتائیں۔ چنانچہ بی بی عائشہ سے کئی حدیثیں بھی بتائی گئی ہیں اور آپ نے کئی چیزیں بتائی کہ سرکار کیسے رہتے تھے، کیسے ہوتے تھے، ازواجی زندگی تک کیسی تھی۔ اسلام میں ان چیزوں میں کوئی شک نہیں ہے، یعنی جہاں بتانا تھا عورتوں کو بتا دیے کہ ازواجی زندگی بھی کیسے ہوتی تھی۔ تو یہ تمام چیزیں بتائے اور عورتوں کے حقوق بھی جو ہے عورتوں کو دیے گئے۔ آج انگریز بہت کچھ کہتے ہیں، آج سے 100-150 سال پہلے بھی انگریزوں کے پاس بھی کوئی وراثت نہیں تھی، عورتوں کو کوئی وراثت نہیں تھی، عورتوں کو کوئی ووٹنگ رائٹ نہیں تھا۔ آج عورتوں کی آزادی کے نام پر عورتوں کو ننگا بتایا جاتا ہے، کوئی ٹی وی میں، کسی شو میں، کسی نیوز پیپر میں جب تک آدمی ننگی عورت کا نظر آئے ان کا کاروبار ہی نہیں ہوتا، اور اس کو یہ عورتوں کی آزادی کہتے ہیں۔ تو قرآن میں جگہ جگہ آپ کو اللہ تعالی بار بار بیان کرتے جاتا ہے، اور کیسے بتاتا ہے اللہ تعالیٰ؟ دیکھیے سورہ نساء آیت نمبر 1 میں کہتا ہے کہ اے لوگوں اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اس سے اس کی بیوی پیدا کی اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور بہت سے عورتیں پیدا کی۔ تو دیکھیے یہاں بتا دیے کہ اللہ تعالیٰ کا، حدیث شریف میں بھی ہے کہ مخلوق اللہ کا قربا ہے، اللہ کے نزدیک سب مخلوق میں پسندیدہ وہ شخص ہے جو اللہ کے قربے کے ساتھ سب سے اچھا سلوک کرتا ہے۔ تو دیکھیے ہر جگہ سرکار نے کبھی فرض نہیں کیا، وہ عورت جو آپ پر کچرا پھینکتی تھی جب وہ بیمار پڑ گئی تو آپ اس کی عیادت کو تشریف لے گئے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ قیامت میں آپ سے پوچھے گا کہ میں بیمار تھا تم نے میری عیادت نہیں کی، تو بندہ کہے گا کہ یا اللہ آپ بیمار کیسے رہ سکتے ہیں؟ تو وہ کہیں گے کہ فلاں شخص بیمار تھا، اگر تم اس کے پاس جاتے تو مجھ کو اس کے پاس پاتے۔ پھر کہیں گے کہ میں بھوکا تھا تم نے کھانا نہیں کھلایا۔ پھر آدمی پریشان ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اس وقت اگر اس بھوکے کو تم کھلاتے تو مجھے پاتے۔ اسی طریقے سے پیاسے کا بھی ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ حضرت علی اور بی بی فاطمہ روزہ ہیں اور روزے کے وقت اس پر آیت بھی نازل ہوئی۔ ایک پہلا روزے میں کوئی آتا ہے پکارتا ہے اور وہ روٹی وغیرہ اٹھا کے دے دیتے ہیں اور خود بھوکے رہ جاتے ہیں، تو وہ کوئی خیری تھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے کوئی محروم تھا، ایسا تین رات وہ کرتے ہیں۔ تو قرآن میں ایک آیت نازل ہوتی ہے کہ اپنی ضرورت رکھتے ہوئے دوسروں کی ضرورتوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں، یعنی زیادہ جو ہے اس کو فوقیت دیتے ہیں دوسروں کی ضرورت کو۔ اور آج ہمارا یہ حال ہے کہ آج، خیر ہمارے بچپنے میں تو ایسا نہیں تھا، خیر ابھی چونکہ ہم لوگ جب تک ہیں باقاعدہ حیات کہہ نہیں سکتے، آئندہ کی جو نسلیں آ رہی ہیں مہمان آنے سے خفا ہو جاتے ہیں۔ مہمان کی خدمت کرنا تو دور کی بات ہے، مہمان آتے ہی خفا ہو جاتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ پھر سرکار فرماتے ہیں کہ دیکھو آدم بھی مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محسن وہ شخص ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پاک ہو۔ کسی عربی کو عجمی پر کوئی برتری نہیں مگر تقوی کی بنیاد پر، کسی گورے کو کسی کالے پر نہیں۔ یہ سب حجت الوداع میں آپ نے تقریر کی، آپ نے ایک ہی حج کیا ان کو حجت الوداع کہتے ہیں، اور اسی دن آپ نے کہہ دیا کہ شاید آئندہ سال تم لوگ مجھے نہیں دیکھو گے۔ تو اسی وجہ سے اس وقت وہ آیت بھی نازل ہوئی، اکمل کو۔ تو یہ جب آیت نازل ہوئی تو دیکھیے ہر ایک کی فراست ہے، فراست ہے سوچنے کا انداز، تو سب لوگ خوش ہوئے سوائے حضرت ابو بکر کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے۔ تو
تو لوگوں نے کہا کہ صاحب اتنی اچھی آیت نازل ہوئی کہ آج تمہارا دین مکمل کر دیا اور آپ رو رہے ہیں. تو آپ نے کہا آپ نہیں سمجھے, اب جب کام ختم ہو جاتا ہے تو اب سرکار کی اللہ سے ملنے کا وقت قریب آ گیا. تو دیکھیے اس آیت سے وہ سمجھ گئے کہ اب سرکار دو عالم اس دنیا سے پردہ فرمائیں گے. پھر دیکھیے محسن انسانیت یعنی سرکار فرماتے ہیں رحم کرنے والوں پر اللہ رحم کرتا ہے, تم زمین والوں پر رحم کرو تم پر آسمان والا رحم کرے گا. پھر اور ایک حدیث ہے اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم نہیں کرتا جو انسانوں پر رحم نہیں کرتا. تو دیکھیے کہ اگر کوئی قرضدار ہے آپ کا قرضہ دینے میں اس کو تکلیف ہو رہی ہے اس کو مہلت دیجیے. یہاں تک کہا گیا کہ اس کے جو قرضہ آپ دے رہے ہیں خیرات کا دگنا ثواب ملے گا. اس پہ کوئی شک نہیں کہ بعض وقت بعض لوگ زبردستی آپ سے پیسے کھینچ لیتے ہیں نہیں دیتے ہیں, تو ایسے لوگوں کو بھی معاف اور درگزر کر دو اس سے. اور یہ اللہ تعالیٰ یہ خاص چیز ہے کہ سرکار پھر فرماتے ہیں حضرت الدار خطبے میں کہ مزدور کو اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدوری دے دو. وجہ کیا ہے, آج بھی اکثر مزدور جب رات میں اپنی وہ شام میں جب اپنی مزدوری ختم کرتا ہے تو انہیں پیسوں سے گھر کے لوگوں کے لیے کھانے پینے کے لیے لیا جاتا ہے. لیکن آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے پاس بھی بلکہ آج سے 20-25 سال پہلے بھی بات لگے میں دیکھتا تھا ڈسٹرکٹ میں کہ بیگار کیا جاتا تھا لوگوں سے, بیگار یعنی بغیر پیسے دیے کام لیا جانا. تو ان تمام چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے روکا. پھر آج کل کیا ہے, ذریعے کی بات ہوئی تو لوگ خفا ہو جاتے ہیں, بات چیت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ حدیث ہے کہ ایک دوسرے سے قطع تعلق نہ کرو, ایک دوسرے سے منہ نہ پھیرو, آپس میں بغض و عداوت نہ رکھو, باہمی حسد نہ کرو اور اللہ کے بندے بھائی بھائی بن جاؤ. تو دیکھیے حسد کیا ہوتا ہے, حسد ہوتا ہے اچھا صاحب آپ کے پاس اتنا کچھ ہے میرے پاس کیوں نہیں. یہ اس کے بجائے رشک کر سکتے ہیں آپ کے اللہ ان کو نوازا ہے مجھے بھی نواز دیں, لیکن یہ حسد کرنا کہ ان کے پاس سے تمام چیزیں چلی جائیں اور میرے پاس آ جائیں یہ حسد کہلاتا ہے. پھر دیکھیے آپ قرآن میں یہ کہا گیا کہ اگر آپ بنی اسرائیل آیت نمبر 4 میں یہ کہا گیا جس قتل کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے اس کو قتل نہ کرو. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مائدہ آیت نمبر 5 میں کہ جو شخص کسی ایسی جان کو قتل کرے جس نے کسی کو قتل نہ کیا ہو, یعنی قتل کرا ہے اس کے معاملے میں آپ اس کو سزا دینے کا دو ہو اور نہ اس نے زمین پر فساد کیا ہے, تو ایسا ہے گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا, اور جس نے ایک کی جان بچا دی ایسا ہے جیسے اس نے تمام انسانوں کی زندگی بخش دی. آپ دیکھیے یہاں نہ آپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ مسلمان کی جان, نہ کہا جا رہا ہے کہ ہندو کی جان, نہ عیسائی کی نہ یہودی کی, کسی انسان کی جان لینا بغیر کسی وجہ کے اس قدر بڑا جرم ہے گویا آپ نے پوری انسانیت کو مار دیا. اور کسی ایک انسان کی جان بچا لینا, بے گناہ کی جان بچا لینا ایسے ہے جیسا آپ نے پوری دنیا کی جان بچا لی. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ پڑوسیوں کے حقوق, آپ دیکھیے پڑوسیوں کے حقوق میں بھی کبھی یہ نہیں کہا گیا آپ کو کہ آپ کا پڑوسی مسلم ہی ہو یا غیر مسلم نہ ہو, جو بھی پڑوسی آپ کا ہے اس کے ساتھ آپ کو محبت سے پیش آنا, اور اس کی ضروریات اگر وہ بھی فاقے سے ہے تو اس کو بھی کھانا پہنچانا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ حضرت عمر نے ایک بار دیکھا ایک یہودی ضعیف بڑی تکلیف سے جا رہا تھا, تو حضرت عمر نے اس کو روک کر کہا کیا بات ہے, اس نے کہا کہ مجھے وہ جزیہ دینا پڑتا ہے. تو حضرت عمر کو بڑا غصہ آیا, آپ نے جلدی احکام جاری کیے کہ
جو جزیہ دے چکے ہیں جوانی وغیرہ میں بڑھاپے یا کسی وجہ سے جزیہ نہیں دے سکتے ہیں ان کو بیت المال سے وظیفہ دیا جائے. اس میں انہوں نے کوئی فرق نہیں کیا کہ یہ یہودی ہے یا عیسائی ہے، بلکہ یہاں تک ہے کہ آپ جب وہ جب پتا ہوا تو آپ کو نماز کا وقت ہوا تو جسٹ ایک دس منٹ پونے چھ کو ختم کر دوں گا، تو جسٹ میں آپ سے پادری نے کہا کہ یہاں نماز پڑھ لو، آپ نے کہا نہیں میں یہاں نماز نہیں پڑھوں گا باہر پڑھوں گا، تو پادری نے کہا کہ کیا بات ہے صاحب میں کہہ رہا ہوں آپ پڑھ لیجیے نماز ادھر، تو آپ نے کہا ایسا نہیں ہے میرے جانے کے بعد ایسا نہ ہو کہ مسلمان یہ کہنے لگے کہ ہمارے خلیفے نے یہ نماز پڑھی تھی لہٰذا چرچ کو توڑ کر ہم مسجد بنا لیں گے. تو دیکھیے اس قدر احتیاط برتی گئی دوسروں کے. اور ایک بات آپ کو تعلیم ہوگی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت نمبر 9 میں سورہ نحل کی آیت نمبر 9 میں فرماتا ہے کہ بے شک اللہ تم کو انصاف کرنے بھلائی کرنے کا حکم کرتا ہے، اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے. پھر سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ مائدہ آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، دیکھیے مکے کے لوگوں نے ستایا تھا، بہت ظلم کیا تھا، بعد میں سرکار نے مکے کو فتح کیا، لیکن کیسی حالت سے فتح کیا، سر کو جھکائے ہوئے تھے اور رب کی بڑائی بیان کر رہے تھے اور بمشکل 6 یا 7 قتل ہوئے، اس سے زیادہ نہیں ہوئے، وہ بھی مجبوری کے عالم میں سب کو پکڑ دیا گیا، یہاں تک کہ حضرت امیر حمزہ کا جو کلیجہ چمکوائی تھی وہ زوج ابو سفیان جو بعد میں ایمان لائی زندہ جن کا نام ہے ان کو بھی بخشا گیا، اور جو حبشی جو جس نے شہید کیا تھا حضرت حمزہ کو ان کو بھی بخشا گیا. اس کے باوجود اللہ سورہ مائدہ آیت نمبر 18 میں کہتا ہے کہ کسی قوم کی دشمنی اور عداوت جس نے تم کو مسجد حرام سے روک دیا تھا، یعنی بیت اللہ میں جانے نہیں دیے تھے آپ کو معلوم ہے سورہ حدیبیہ کے وقت، تو اس قوم کی دشمنی اور عداوت جس نے تم کو مسجد حرام سے روک دیا تھا اس کا باعث نہ بنے کہ تم زیادتی کرنے لگ جاؤ. دیکھیے ان ویسے لوگوں سے بھی زیادتی کرنے کا حکم نہیں ہے. پھر دیکھیے ماں باپ کے ساتھ نیکی کا سلوک ہے کہ ماں نے پیٹ میں تکلیف رکھ کر اٹھایا، پھر دودھ پلایا. پھر آپ دیکھیے سورہ لقمان میں، لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو کوئی نصیحت کرتے ہیں لیکن ماں باپ کے تعلق سے نہیں کہتے ہو، ماں باپ کے تعلق سے اللہ کہتا ہے، وہ اپنے حقوق نہیں بتاتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ اس میں ایڈ کر دیتا ہے کہ ماں باپ کے تعلق سے کہ ان کا وہ کرو. اور پھر حضرت علی کیا فرماتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں غیر مسلم کی ذمہ داری ہم پر ہے، یعنی جو آپ کے حدود میں ہے اس کا خون ہماری خون کی طرح ہے اور اس کا دید ہماری دید کی طرح ہے، یعنی اس کو اگر کوئی مار دیے تو پھر وہی سزا دی جائے گی. یہ نہیں ہے کہ کبھی مسلمان نے بے قصور ہندو کو قتل کر دیا یا کرسچن کو قتل کر دیا تو چھوڑ نہیں دیا جائے گا، اس کو بھی قتل کیا جائے گا. اسی طریقے سے مردوں کے لیے یہ ایک غلط خیال ہے کہ عورتیں کچھ کام نہیں کرتی تھیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہماری اماں جان بی بی خدیجہ تو بے پار کرتی تھی اور سرکار پہلی بار ان کے ایجنٹ کی طرح گئے تھے بیچنے کے لیے، اس کے بعد ہی سرکار سے نکاح ہوا. تو یہ فرمایا گیا کہ مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں جو وہ کمائے اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں جو کمائے. پھر وراثت میں بھی وہ ان کا پورا پورا حق، مہر میں بھی پورا پورا حق. آپ کو حیرت ہوگی کہ جب تک ہمارے پاس آزادی حاصل نہیں ہوئی تھی یہاں کی ہندو عورتوں کو بھی وراثت میں کوئی حق نہیں، اور آج بھی حق میں ضرور ہے لیکن وہ چاہے تو وصیت کر سکتا ہے کسی اور کے ہاتھ میں ان کو ہٹا دے. تو یہ جو اور آج ہمارے مسلمان بھائیوں میں بھی اس کا اثر ہے، وہ بھی جو ہے حصہ نہیں دیتے. تو اس میں اقبال صاحب کا یاد آ رہا ہے کیونکہ علامہ اقبال کے متعلق سے کافی باتیں ہوتی رہتی ہیں یہاں. تو علامہ اقبال کے بعد ایک داڑھی والے صاحب گاتے تھے مقدمے کے سلسلے میں،
तो वो हमेशा पांच साल में कहते हैं पांच साल आपकी गाड़ी छोड़ दीजिए, तो वहां एक कानून है जो अब तक है, अगर मैं गलती नहीं करता हूँ, कि जमींदारों का एक कानून था जिसमें हिंदू मुस्लिम सब पर लागू होता था, और जब कोई जमींदार मुसलमान निकला के शरीयत के खिलाफ है, वो कानून ये था कि उसमें सिर्फ मर्दों को हिस्सा, लड़कियों को नहीं, जमींदारी का जो कानून था। तो इकबाल साहब ने कहा मैं गाड़ी को सब छोड़ लूंगा जिस वक्त तुम अपनी बहनों को हिस्सा दो, तो फिर उनको अंजाम बन गए मौलवी साहब कभी नहीं बोले कि गाड़ी छोड़ो। फिर देखिए ये कहना कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला है, ये इतना ही गलत बात है। सूरह बकरा आयत नंबर 34, सूरह बकरा आयत नंबर 34, दीन के सिलसिले में किसी तरह की कोई जोर जबरदस्ती नहीं, हिदायत यकीनन गुमराही से मुमताज हो चुकी है। फिर इसी तरीके से कुल या अय्युहल काफिरून में की आखिरी आयत है लकुम दीनुकुम वलिया दीन, एक सहाबी के दो साहबजादे ईसाई थे, तो आप सरकार से पूछने आए थे क्या मैं जोर जबरदस्ती से उनको मुसलमान कर लूं, तो सरकार ने कहा नहीं, जोर जबरदस्ती मत करो, उनको समझाओ, हिदायत देना अल्लाह का काम है। अब ये मुझे नहीं मालूम क्यों वो फिर जहां, और एक बात यह है कि देखिए हमारे पास पढ़ाई की कितनी अहमियत है जिसको हम आज अहमियत नहीं दे रहे हैं, सबसे कम पढ़ने वाले हम पूरी दुनिया में हम हो गए हैं। इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी, पढ़िए अपने रात के आराम से, सबसे पहली आयत वही नाजिल होती है, और फिर फरमाता है अल्लाह की जो है खलक से इंसान, खलक की तालीम दी इंसान को वो इल्म अता किया जो वो नहीं जानता था। तो हमको पढ़ने का भी हक होना चाहिए, जिंदा रहने का हक होना चाहिए, दूध और पड़ोसी का हक देना चाहिए, मजदूर का हक देना चाहिए, गरीबों का हक देना चाहिए, अपने रिश्तेदारों का हक देना चाहिए, और जुल्म और ज्यादती के खिलाफ आप आवाज उठा सकते हैं, लेकिन लेकिन आपके खिलाफ नहीं हुआ है, लेकिन आप बिलावत किसी के तूफान और बहुतान मानेंगे तो ये भी गुनाह है, गीबत करना भी गुनाह है। गीबत करने को कहा गया कि आपके मुर्दा भाई के गोश्त खाने के बराबर है, जिसके बारे में हम ज्यादा वो नहीं करते, चार लोग जब बैठ जाते हैं तो वो गलती से वो गीबत निकल ही जाती है, हम उसे अल्लाह इसको महफूज रखे। और फिर अल्लाह ताला ये फरमाता है कि ये क्यों है, ये वजह है आपके नमाज, अल्लाह ताला फरमाता है देखिए अन्नहाल की सूरत आयत नंबर 90 अन्नहाल, उसमें फरमाते हैं अल्लाह बेशक अल्लाह ताला तुमको इंसाफ करने, भलाई करने, खराबत वालों को देने का हुक्म करता है, और बेहयाई और नामाकूल काम और सरकशी से मना करता है, तुमको नसीहत फरमाते हैं ताकि तुम नसीहत कबूल करो। भी देखिए अल्लाह सरकार ने जब हुज्जतुल वदा के सिलसिले में पहले एक कत्ल अपने ही खानदान का माफ किया, फिर सबसे पहले सूद हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का आपने माफ किया, आप देखिए सूद में आप कैसे लोग घिरे हुए हैं और किस कदर तकलीफों में रहते हैं। आज एक साजिश है, आप मैं अमेरिका गया था तो देखा कि तकरीबन हर आदमी, और मैं समझता हूँ आज हिंदुस्तान की भी वही हालत है, हर आदमी जैसे ही पैसे देता है वो इंस्टॉलमेंट भरने लग जाता है, कार का इंस्टॉलमेंट, हर चीज का इंस्टॉलमेंट बढ़ते रहता है और उसकी जिंदगी उसी में गुजर जाती है। तो हम लोगों को चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो हमको ये इंसानी हुकूक दिए हैं, और सरकार दो आलम ने भी हर जगह हमको बताया है इंसानी हुकूक के ताल्लुक से, तो हमको चाहिए कि उन इंसानी हुकूक पर अमल करें, और सिर्फ बातों से कुछ नहीं, अपने बच्चे पोतरे पोतरे नवासियों सबको जो है हम दीन के बारे में रोजाना कम से कम 15 मिनट बताएं कि दीन क्या चीज है, लोगों का क्या हक है, ये अगर आप बताएंगे तो इंशाल्लाह हम जरूर
دین پر چلنے والے بنیں گے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کے انسانی حقوق بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام لوگوں کے ساتھ سیدھا رہنے کی اور حقوق العباد پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور آج آپ دیکھ لیا کہ کس طرح جامع خطاب کا خطاب ان کا رہا. اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں اسی محفل میں شرکت کا موقع ملا کہ جس سے ہم اس سے پتا کر سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ دو چیزیں الگ الگ ہیں, علم عمل. اب آپ میں سے کئی ایسے حضرات ہوں گے جس میں ان باتوں کا علم آپ کو ہوگا, شاید بعض لوگوں کے لیے ہوگا کہ نہیں نہیں تھا سن لیا, لیکن ہم عمل میں پیچھے. اصل رونا یہ ہے کہ ہم عمل میں پیچھے. اگر ایسے لیکچر سے استفادہ ہونا ہے تو آپ کو عمل کی زندگی میں ایسے مشوروں کو اپنانا چاہیے جن کا کہ مخاطب مخرج صاحب نے ذکر کیا ہے. تو تہیا کر کے اٹھیں کہ حتی الامکان ہماری کوشش یہ ہو, بھرپور کوشش ہو کہ ہم آج کے خیالات کی روشنی میں, آج کے جو باتیں سننے میں آئیں دین کے بارے میں اور کئی ایسے چیزوں کے بارے میں جس کا کہنے میں علم بھی نہ ہو, تو اس پر ہم عمل کریں. اسی سے یہ محفلوں کا فائدہ ہوگا, اسی سے ہم استفادہ کر سکیں گے اور اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا اجر پائے. ورنہ یہ ہے کہ فارسی کا ایک مقولہ ہے, نشستن وہ گفتن وہ برخاست, بیٹھے بات چیت ہوئی اور برخاست, یہ بات نہیں. تو میرے خیال میں اب چونکہ وقت ہو رہا ہے نماز کا, اس لیے جو ہے آپ دعا کی دعا فرمائیے. مخلصی ساز کی نتی آپ کو اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ مخاطب کر چکے ہیں, بہت ہی تیاری سے آتی ہے. اور پھر چار سمے کے لیے نرمال کی شاعری میں اصلی افکار پروفیسر محمد مجید بیدا یہ مخاطب کر رہے ہیں, چھوٹے نہیں آنا, دعا ہوگی. یا زلزلالی و الاکرام, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا زلزلالی و الاکرام, یا رحم اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر. اے اللہ تو رحیم ہے, تو کریم ہے, تو ستار ہے. اے اللہ ہم کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم کو ہمارے رشتہ داروں کے, غریبوں کے, تماموں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم کو, ہمارے بچوں کو, ہمارے خاندان کو, تمام مومن مسلمانوں کو ایک دوسرے کے حقوق کی تلفیق پر مت فرمانے دے. اے اللہ سب کو یہ اللہ ہدایت عطا فرما. اے اللہ ان دعاؤں کو اپنی رحیمی, کریمی, ستاری اور وفاری سے قبول فرما. اے اللہ ہم کو اسلام پر زندہ رکھ, ایمان پر خاتمہ فرما. اے اللہ اس وقت جو مسلمان تمام پریشانیوں میں گرے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ فلسطین کا مسئلہ, بغداد کا مسئلہ, آج دن رات ہم یہی دیکھتے رہتے ہیں, اتنے مسلمان مارے گئے, اتنے مسلمان مارے گئے. اے اللہ ہم لوگوں میں اتحاد و اتفاق عطا فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے کو عذاب قبر سے محفوظ فرما, اسلام پر زندہ رکھ, ایمان پر خاتمہ فرما. ان دعاؤں کو اپنی رحیمی, کریمی, ستاری, غفاری کے طفیل میں قبول فرما. یا ذوالجلال والاکرام, یا ارحم الراحمین, یا حیو یا قیوم, برحمتک استغیث. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم.